میں نے ریڈٹ کے بورڈ کے روکن کی حیثیت سے استعفیٰ دے دیا ہے۔ میں نے ان پر زور دیا ہے کہ وہ میری جگہ کو کسی سیاہ فام امیدوار سے پر کریں۔ الیکسس اوہانیان سیاہ فام ٹینس سٹار سرینا ولیمز کے شوہر ہیں۔ تاہم اس ذاتی تعلق کے باوجود کارپوریٹ دنیا کے بہت سے لوگ سیاہ فام امریکیوں کے لیے مساوی حقوق کی حمایت کر رہے ہیں۔ میں یہ ایک سیاہ فام بیٹی کے باپ کے طور پر کہہ رہا ہوں تاکہ جب وہ پوچھے کہ آپ نے کیا کیا تو میں اس کا جواب دینے کے قابل ہوں۔ فارچون میگزین کا کہنا ہے کہ امریکہ کی 500 بڑی کمپنیوں میں سے صرف 4 کے سی ای او سیاہ فام ہیں۔ عالمی سطح پر ہونے والے مظاہروں کے دوران زیادہ سے زیادہ کمپنیاں اب ایسے شعبوں میں پیسہ لگانے کا وعدہ کر رہی ہیں جہاں ان کے صارف ہیں۔ ایپل سیاہ فاموں کی زیر ملکیت سپلائرز پر اب زیادہ پیسہ خرچ کرے گی۔ فیس بک کے سی ای او مارک زکربرگ اور گوگل کے سی ای او سندر پچائی نے اعلان کیا ہے کہ ان کی کمپنیاں ایسی تنظیموں کو کروڑوں ڈالر عطیات دیں گی جو نسلی اور سماجی انصاف کے لیے کام کر رہی ہیں۔ اسی طرح بینک آف امریکہ نے ان ایشوز سے نمٹنے کے لیے 1 ارب ڈالر کا وعدہ کیا ہے۔ یوٹیوب نے اعلان کیا ہے کہ وہ سیاہ فاموں سے متعلق مواد تخلیق کرنے والوں کے لیے 10 کروڑ ڈالر فراہم کرے گی۔ جب آپ لوگوں کو سڑکوں پر احتجاج کرتا دیکھتے ہیں تو آپ سمجھ جاتے ہیں کہ کچھ ہو رہا ہے، گویا یہ کسی تحریک کا آغاز ہے۔ یہ معمول کی بات نہیں ہے، اور میرے خیال میں مختلف کاروبار اس بات کو سمجھ رہے ہیں کہ اب ہم حالات کو اس طرح جاری نہیں رکھ سکتے جیسے پہلے رکھتے تھے، اور بہر صورت یہ مظاہرے اور بدامنی اس لیے ہے کہ لوگوں سے زبردستی وہ تبدیلی کروائی جائے جو وہ ویسے کرنے کو تیار نہیں۔ بات اب صرف پیسے کی نہیں بلکہ پالیسیوں سے متعلق بھی ہے۔ امریکہ کے ایک بڑے سٹور وال مارٹ نے کثیر ثقافتی بیوٹی پروڈکٹس کو تالے میں رکھنا اس وقت ختم کیا جب ناقدین نے یہ کہنا شروع کیا کہ اس سے ظاہر ہوتا ہے کہ انہیں استعمال کرنے والوں میں ان اشیاء کو چوری کرنے کا امکان زیادہ ہے۔ دنیا کی بڑی کمپنی امیزون نے جون کے اوائل میں اعلان کیا تھا کہ وہ ایسی تنظیموں کو 1 کروڑ ڈالر کا عطیہ دے گی جو انصاف اور مساوات کی حمایت کرتی ہیں۔ امیزون نے پولیس کو چہرے شناخت کرنے کی ٹیکنالوجی کے استعمال سے اس لیے روک دیا ہے کہ اس سے سیاہ رنگت والوں کی غلط شناخت ہونے کا امکان زیادہ ہے۔ ماضی میں بڑے برانڈز تیار کرنے والی کمپنیاں صارفین کے ناراض ہونے کے خوف سے ایسی تحریکوں کو قبول کرنے پر تیار نہیں تھیں، مگر اب بیشتر کے نزدیک کسی موقف کے لیے کھڑا نہ ہونا زیادہ خطرناک ہو سکتا ہے۔ جولی ٹبو کے ساتھ ندیم یعقوب، وائس آف امریکہ۔